کچھ کہے منکرِ ولایت یہ، ہم کہاں ان پر دھیان دیتے ہیں۔ کچھ کہے منکرِ ولایت یہ، ہم کہاں ان پر دھیان دیتے ہیں۔ ایسے ویسے جو شجر والے ہیں، ایسی ویسی اذان دیتے ہیں۔ ایسے ویسے جو شجر والے ہیں، ایسی ویسی اذان دیتے ہیں۔ کہہ کے بقین مکر گئے جو لوگ، وہی جھوٹا بیان دیتے ہیں۔ کہہ کے بقین مکر گئے جو لوگ، وہی جھوٹا بیان دیتے ہیں۔ خم بوزر سے جو سنی ہم نے، آج تک وہ اذان دیتے ہیں۔ خم بوزر سے جو سنی ہم نے، آج تک وہ اذان دیتے ہیں۔ آج تک وہ اذان دیتے ہیں۔ جو سقیفہ آئی ہیں اذانوں میں، وہ ادھورا بیان دیتے ہیں۔ جو سقیفہ آئی ہیں اذانوں میں، وہ ادھورا بیان دیتے ہیں۔ ہم علی کے ہیں چاہنے والے، ہم غدیری اذان دیتے ہیں۔ ہم علی کے چاہنے والے، ہم غدیری اذان دیتے ہیں۔ ہم غدیری اذان دیتے ہیں۔ ہم غدیری اذان دیتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھیں ذرا۔ آخری کلام میں دو مطلع چند اشعار منقبت کرنے والے سے۔ غدیر خم کے مخالف پہ یہ عذاب ہوا، غدیر قم کے مخالف پہ یہ عذاب ہوا۔ نقاب رکھ کے بھی چہرے پہ بے نقاب ہوا، نقاب رکھ کے بھی چہرے پہ بے نقاب ہوا۔ نصیب جس کا برا اور نسب خراب ہوا، نصیب جس کا برا اور نسب خراب ہوا۔ کبھی نہ آپ کا وہ اے ابو تراب ہوا، کبھی نہ آپ کا وہ اے ابو تراب ہوا۔ غدیر کتنی اہم ہے سمجھ میں آ جائے، غدیر کتنی اہم ہے سمجھ میں آ جائے۔ نبی سے دیکھو کہ کس لہجے میں خطاب ہوا، غدیر کتنی اہم ہے سمجھ میں آ جائے، غدیر کتنی اہم ہے سمجھ میں آ جائے۔ نبی سے دیکھو کہ کس لہجے میں خطاب ہوا۔ یہ لاکھوں گزرے ہیں یوں تو امیر ابن امیر، یہ لاکھوں گزرے ہیں یوں تو امیر ابن امیر، مگر جناب امیر آپ کا خطاب ہوا۔ یہ لاکھوں گزرے ہیں یوں تو امیر ابن امیر، مگر جناب امیر آپ کا خطاب ہوا۔ علی کے چاروں طرف آیتوں کا پہرا تھا، علی کے چاروں طرف آیتوں کا پہرا تھا۔ بڑے قرینے سے مولا کا انتخاب ہوا، بڑے قرینے سے مولا کا انتخاب ہوا، بڑے قرینے سے مولا کا انتخاب ہوا۔ اگر علی سے محبت نہ پائی جائے ندیم، ایک صلوات پڑھیں ذرا۔ بڑے قرینے
سے مولا کا انتخاب ہوا, جو دیکھی نہج بلاغا کہاں نصیری نے, جو دیکھی نہج بلاغا کہاں نصیری نے, ہمارا فرقہ بھی اب صاحب کتاب ہوا, جو دیکھی نہج بلاغا کہاں نصیری نے, جو دیکھی نہج بلاغا کہاں نصیری نے, ہمارا فرقہ بھی اب صاحب کتاب ہوا, ہمارا فرقہ بھی اب صاحب کتاب ہوا, ندیم میں نجفی ہوں ہر ایک کو ہے پتا, ندیم میں نجفی ہوں ہر ایک کو ہے پتا, اسی سے شہر نجف میں میں باریاب ہوا, اسی سے شہر نجف میں میں باریاب ہوا, غدیر قم کے مخالف پے عذاب ہوا, نقاب رکھ کے بھی چہرے پبے نقاب ہوا.